نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الغاشية حل کیا حروف استفهام میں آتا کا حدیث الغاشیہ آ گئی پاس کاف صبر کا تمہارے حدیث بات الغاشیہ ڈھانپ لینے والی کی حدیث ہا دال سا آتا کا حمزہ تایا الغاشیہ ڈھانپ لینے والی عین شین یا ڈھانپ لینا کسی چیز کو کور کر لینا چھپا لینا اسم فاعل ہے واحد مؤنث وجوہن کچھ چہرے وجہ کی جمع وجوہن کچھ چہرے یومئذن اس دن خاشعتن خاشین عین خشون سے ہے ذلیل ہونے والے رسوا ہونے والے ڈرنے والے کچھ چہرے اس دن رسوا ہوں گے ذلیل ہونے والے ہوں گے ڈر رہے ہوں گے عاملتن ناصبتن یہ سب صفات کس کی ہیں وجوہن کی صفات ہیں خاشعتن عاملتن ناصبتن عاملتن سخت محنت کرنے والے مشقت کرنے والے عمل کرنے والے سخت محنت کرنے والے اصل میں یہ سب مؤنث ہیں لیکن ہم اردو میں چہروں کو چونکہ مذکر کہتے ہیں اس لیے ترجمے میں ہم مذکر کے الفاظ استعمال کر رہے ہیں ناصبتن تھکے جانے والے محنت کرنے والے مصیبت میں مبتلا ہونے والے نون سواد با ناصبن کہتے ہیں تھکنے کو تھکاوٹ کو کوشش کو ناصبن تھکنا تھکاوٹ کوشش کرنا ایفرٹ کرنا کچھ چہرے اس دن ذلیل ہوں گے ڈر رہے ہوں گے جھکے ہوں گے سخت محنت کرنے والے مشقت کرنے والے ناصبتن تھکے جاننے والے تصلا نارا حامیا وہ داخل ہوں گے وہ داخل ہوں گے نارن آگ میں مرکب توصیفی ہے نارن حامیتن آگ کیسے ہے حامیم واو جلانے والی گرم کرنے والی حرارت والی گرم ہونے والی دہکنے والی جلانے والی نارن حامیتن تسقا سین قوف یا سقا یسقی وہ پلایا جائے گا وہ پلایا جائے گا مضارع ہے مجھول واحد غائب مؤنث مضارع مجھول واحد غائب مؤنث وہ پلائے جائے گا من عین آنیا چشموں سے کھولتے ہوئے آنیتن بہت زیادہ سخت کھولتا ہوا بہت زیادہ تیز گرمی اور حدت والا عین آنیتن مرکب توصیفی ہے چشموں کی صفت کیا ہے موصوف عینن ہے اور اس کی صفت آنیتن ہے لیسا نہیں لہم واسطے ان کے طعامن اسم ہے نہیں ہے واسطے ان کے کوئی کھانا نہیں ہوگا یا نہیں ہے واسطے ان کے کوئی کھانا الا من ذریع سوائے کچھ ذریع کے ذریع کہتے ہیں گھاس کو جس کے اندر کانٹے بھی ہوں اور جو خشک بھی ہو خشک کانٹے دار جھاڑیاں خاردار کانٹے دار خشک جھاڑیاں لا یسمنو نہیں وہ موٹا کرے گا نہیں وہ موٹا کرے گا اسمانن سے ہے مضارع منفی واحد غائب مذکر ہے نہیں وہ موٹا کرے گا ولا یغنی من جوع اور نہیں وہ فائدہ دے گا نہیں وہ فائدہ دے گا نہیں وہ غنی کرے گا نہیں وہ فائدہ دے گا نہیں وہ بے پرواہ کرے گا من جوع بھوک سے وجوہن کچھ چہرے یومئذ ناعمتن کچھ چہرے اس دن خوش ہوں گے نون عین میم اسم فاعل ہے واحد مؤنث کے لیے کچھ چہرے اس دن خشک ہوں گے
نعمتیں پا رہے ہوں گے، نعمتیں پانے والے، اچھی چیزیں پانے والے خوش شادمان ہوں گے، لسعیہا راضیۃن، البتہ سعی اس کی۔ سین عین یا کہتے ہیں دوڑ دھوپ، کوشش، ایفرٹ، محنت، البتہ سعی، دوڑ دھوپ، کوشش، ہاں اس کی، کس کی؟ اس چہرے کی، اس شخص کی، راضیۃن، پسند کی جانے والی، راضی ہونے والی۔ فی جنات عالیہ، بیچ باغات میں بلند، عین لام با علف کہتے ہیں بلندی کو۔ جنت عالیہ کیا ہے؟ مرکب توصیفی، موصوف کیا ہے؟ جنت، اس کی صفت کیا ہے؟ عالیہ۔ بیچ باغات میں، بہشتوں میں، جنت میں بلند، لا تسمعو، نہیں وہ سنے گا، لا تسمعو، نہیں تم سنو گے، نہیں تم سنو گے، سین میم عین، لا تسمعو فعل نفی کی شکل میں آ رہا ہے، مضارع نفی ہے، حاضر واحد، حاضر مذکر کے لیے، نہیں تم سنو گے، فیہا اس میں، لاغیتن کوئی لغو بات، کوئی لغو بات، لغون سے ہے، کوئی بےہودہ بات، کوئی لغو بات، کوئی بکواس، فیہا عین جاریتن، بیچ اس میں چشمے جاری رہنے والے، بہنے والے۔ پھر یہ مرکب توصیفی ہے، موصوف عینن ہے، جاریتن اس کی صفت ہے۔ فیہا اس میں، ہا کی ضمیر باغات کی طرف جاری ہے، بیچ اس میں سرور مرفوعتن، کچھ تخت، سریرن کی جمع سرورن، بیچ اس کے کچھ تخت، مرفوعتن، تختوں کی صفت کیا ہے؟ موصوف سرورن، مرفوعتن اس کی صفت ہے، مرکب توصیفی ہے، مرفوعتن، رافعین بلند، رافعین بلند، مرفوعتن بلند کیے جاننے والے، بلند کیے جاننے والے۔ اسم مفعول ہے، واحد مؤنث۔ واکوابن، کاف واو با، کوب کہتے ہیں پیالے کو، اور کچھ پیالے، موضوعتن رکھے جاننے والے، چنے جاننے والے، اور پیالے رکھے جانے والے، چنے جانے والے۔ موضوع روٹ ورڈ ہے واو زواد عین، واو زواد عین، وضع ان سے ہے، اسم مفعول واحد مؤنث۔ ونمارکو، اور دو مطلب آتے ہیں نمارکو کے، غالیچے یعنی چھوٹے چھوٹے جو کارپٹس ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے رگز، چھوٹے چھوٹے کارپٹس، غالیچے، گاؤ تکیے یا گدے، گدے، غالیچے یا گاؤ تکیے۔ نمارکو مصفوفتن، صف، صفن، صف کہتے ہیں لائن کو، قطار کو، صفن سے ہے، اسم مفعول ہے، واحد مؤنث، صفوں میں لگائے جاننے والے۔ اور گاؤ تکیے یا غالیچے، صفوں میں رکھے جانے والے، برابر بچھانے والے۔ وزرابیو، زرابی کہتے ہیں مخمل کا فرش، یا بہت ہی نفیس مسند، نفیس مسندیں، مخمل کے فرش اور نفیس مسندیں، مبسوساتن، مبسوساتن بچھائی جانے والی۔ باساسا پھیلا دینا، بچھا دینا، سپریڈ کر دینا، باساسا اسم مفعول ہے، واحد مؤنث۔ اور نفیس مسندیں بچھائی جانے والی، افلا ینظرونا، کیا پس نہیں وہ دیکھتے، نون زواد را، ینظرونا مضارع ہے، جمع غائب مذکر، کیا پس نہیں وہ دیکھتے، الل ایبلی، طرف اونٹوں کے، ایبل کس کو کہتے ہیں؟ اونٹ کو۔ قیفہ خلقت، کس طرح وہ بنایا گیا، کس طرح وہ پیدا کیے گئے، حولام کاف، حلقا یخلقو حلقن، حلقا یخلقو حلقن،
ماضی مجھول ہے واحد غائب مؤنث. کیا نہیں وہ دیکھتا طرف اونٹوں کے کس طرح وہ بنائی گئی؟ وَإِلَى السَّمَائِ اور طرف آسمان کے کیف رفعت کس طرح وہ اٹھائی گئی؟ رفعت بھی ماضی مجھول ہے واحد غائب مؤنث رافع عین. اور طرف آسمان کے کیسے وہ اٹھایا گیا؟ وَإِلَى الْجِبَالُ وَإِلَى الْجِبَالِ اور طرف پہاڑ کے جبل کی جمع جبال. قیف نصبت کس طرح وہ نصب کی گئی, کس طرح وہ کھڑے کیے گئے, کس طرح وہ نصب کیے گئے. نصبت نون صاد با نصبا ينصب نصب نصبا ينصب نصب فعل ماضی مجھول واحد غائب مؤنث. وَإِلَى الْأَرْضِ اور طرف زمین کے قَيْفَ سُطِحَتْ کس طرح وہ بچھائی گئی. سین طوحا سین طوحا بچھانا. سَطَحَ يَسْطَحُ سَطْحٌ سَطَحَ يَسْطَحُ سَطْحٌ بچھایا جانا. ماضی مجھول واحد غائب مؤنث اور طرف زمین کے کس طرح وہ بچھائی گئی. فَذَكْ کیر پھر وہی ابھی پیچھے آیا ہے امر ہے واحد مذکر کو. پس تو نصیحت کرتا رہے, پس تو یاد دہانی کر. انما بے شک صرف انتا تو مذکرن تو ایک یاد دہانی کرنے والا نصیحت کرنے والا. مذکرن تذکیرن سے ہے اسم فائل ہے واحد مذکر. لستا علیہم بے مسوائی طویر نہیں ہے تو. لستا لیسا لستا لستی لستو نہیں ہے تو علیہم اوپر ان کے بے مسوائی تر سات داروغا نگران نگرانی کرنے والا نگہبان محافظ داروغا. مسوائی تر فائل ہے واحد مذکر. اللہ مگر یا سوائے من تولا جس نے منہ پھیرا جس نے منہ پھیرا. وکفرا اور اس نے انکار کیا. کفرا کفرا یکفرو کفرن کفرا یکفرو کفرن ماضی واحد غائب مذکر. الا جس نے منہ پھیرا اور اس نے کفر کیا. فَيُعَذِّبُ اللَّهُ فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرِ پس وہ عذاب دے گا اس کو. يُعَذِّبُ تَعْذِيبٌ سے ہے مضارع واحد غائب مذکر. وہ عذاب دے گا اس کو کس کو جو تولا اور کفرا کرے گا. کیسا عذاب؟ عذاب الاکبر مرکب توصیفی موصوف عذاب ہے صفت اکبر ہے. انا بے شک الینا طرف ہمارے ایابہم ایاب کا مطلب ہے لوٹنا. آبا آبا یعوبو اوبن آبا یعوبو اوبن اوبن مصدر ہے اس سے آتا ہے ایابن پھرنا لوٹنا پلٹنا. اواب بھی اسی سے ہے پھرنا لوٹنا پلٹنا. بے شک طرف ہمارے ہے لوٹنا پلٹنا ان کا. سما پھر انا بے شک علینا اوپر ہمارے حسابہم حساب ہے ان کا. اللہم حاسبنا حساب یسیرا.